یاری بچو السلام علیکم جماعت چه سون مضمون چه اردو موضوع چه هم دردی از دکو اس سوالان هن جواب سوال نمبر ای یه نظم کس نے لکھی ہے جواب یه نظم ڈاکٹر سر محمد اقبال نے لکھی ہے سوال نمبر دو ٹہنی پر کون اداس بیٹھا تھا جواب ٹہنی پر بلبل اداس بیٹھا تھا سوال نمبر تین بلبل کی آہو زاری سن کر جگنو کیا بولا جواب بلبل کی آہو زاری سن کر جگنو بولا حاضر ہوں مدد کو جان و دل سے کیڑا ہوں اگرچہ میں ذرا سا سوال نمبر چار جگنو نے بلبل سے کیا کہا جواب کیا غم ہے جو رات ہے اندھیری میں راہ میں روشنی کروں گا سوال نمبر پانچ کون لوگ جہاں میں اچھے ہوتے ہیں جواب وہی لوگ جہاں میں اچھے ہوتے ہیں جو دوسروں کے کام آتے ہیں